بستیاں ہیں, ہمارے بستیوں کی پہچان آج کیسے ہو رہی ہے؟ میں افسوس کے ساتھ مجھے کہنا پڑتا ہے, میں بھی اسی معاشرے کا پروردہ ہوں, میں بھی اسی معاشرے میں رہنے والا ہوں, کہ آپ مسلم معاشرے میں چلے جائیں, مسلم محلے میں چلے جائیں, افسوس کی بات ہے کہ آپ کو میڈیکل نہیں ملے گا, دوائیوں کی دکان نہیں ملے گی آپ کو, آپ کو کاپی کتاب کی اسٹیشنری کی دکان نہیں ملے گی, آپ کو ضروریات کی دکان نہیں ملے گی. اگر کوئی چیز آپ کو ملے گی جو 24 گھنٹے میں زیادہ کھلی رہتی ہے, جس پر زیادہ بھیڑ ہوتی ہے, جس کے گاہک زیادہ ہیں, وہ پان کی دکان ہے. پان کون سی دکان ہے جس کے گاہک سب سے زیادہ ہیں؟